الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى بن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. صدق الله العظيم. وبكفرهم, اور یہودیوں پر اللہ کی لعنت ہوئی ان کے کفر کی وجہ سے. وقولہم, اور ان کے کہنے کی وجہ سے. علی مریم, سیدہ مریم علیہ السلام پہ. بہتانا عظیما, بڑا بہتان. وقولہم, اور ان یہودیوں کے کہنے کی وجہ سے. انا قتلنا, کہ بے شک ہم نے قتل کر دیا ہے. المسیح, مسیح کو. عیسی ابن مریم, جو مریم کے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام ہیں. رسول اللہ, جو اللہ کے رسول ہیں. وما قتلوہ, حالانکہ انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو قتل نہیں کیا. وما صلبوہ, اور انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پہ نہیں چڑھایا. ولیکن, اور لیکن. شبہ لہم, یہ معاملہ ان کے لیے مشتبہ کر دیا گیا. وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا, اور بے شک وہ لوگ جنہوں نے اختلاف کیا ہے. فی ہے, اس بات میں. لفی شک من ہو, البتہ وہ اس سے شک میں ہیں. ما لہم, نہیں ہے ان کے لیے. بہی, اس سلسلہ میں. من علم, کوئی یقینی علم. الا, مگر. اتباع الظن, گمان کی پیروی کرنا. وما قتلوہ, اور انہوں نے قتل نہیں کیا عیسیٰ علیہ السلام کو. یقینا, یقیناً, پکی بات ہے. بل, بلکہ. رفع, اٹھا لیا وہ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو. اللہ, اللہ نے. الیہ, اپنی طرف. وکان اللہ, اور ہے اللہ. عزیزاً, کمال قدرت کا مالک. حکیمہ, حکمت والا. وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ, اور نہیں ہے اہل کتاب میں سے کوئی بھی. إِلَّا, مگر. لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ, یقیناً وہ عیسیٰ علیہ السلام پہ ایمان لے آئے گا. قبل موتی ہی, حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی موت سے پہلے پہلے. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ, اور قیامت کے دن. يَكُونُ, عیسیٰ علیہ السلام ہوں گے. عَلَيْهِمْ, ان لوگوں پر. شہیدہ, گواہی دینے والے. یہ آج کے درس کی چار آیات کریمہ ہیں. اس سے پہلے والی آیات کریمہ میں یہودیوں کے ایک مطالبے کا بیان تھا, اور وہ مطالبہ یہ تھا کہ ہم اس قرآن کو اس لیے نہیں مان رہے کہ یہ قرآن تھوڑا تھوڑا آیا ہے. اگر یہ قرآن اکٹھا آتا جس طرح تورات ایک ہی دفعہ آئی ہے, تو ہم اس قرآن کو تسلیم کر لیتے اور اس پہ ایمان لاتے. اللہ تعالیٰ جل شانہ نے پچھلی آیات کریمہ میں ان کے آبا و اجداد کی مختلف کارستانیوں کو بیان فرمایا کہ فلاں فلاں موقع پہ انہوں نے یہ قصور کیے, اور ان قصوروں کی وجہ سے ان پر اللہ کی لعنت ہو گئی, اللہ کی پٹکار ہو گئی. آج کے درس کی ان آیات کریمہ میں مزید ان کی غلطیوں کا بیان ہے, گناہوں کا بیان, اور خصوصاً حضرت سیدہ مریم علیہ السلام کے بارے میں, اور حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں. اسلامی عقیدہ کیا ہے, قرآنی عقیدہ کیا ہے, دین اسلام کا عقیدہ کیا ہے. اللہ تعالیٰ جل شانہ نے ان آیات کریمہ میں اس عقیدے کی وضاحت بیان فرمائی. لہٰذا ضروری اور لازم ہے ہم سب خوب توجہ دھیان سے ان باتوں کو سنیں, یاد رکھیں, اور ان باتوں کو دوسروں تک پہنچائیں, تاکہ اس سلسلہ میں جو صحیح اسلامی عقیدہ ہے وہ ہمیں یاد رہے اور اسی پہ ہمارا خاتمہ ہو جائے. قیامت کی چھوٹی چھوٹی بڑی نشانیاں, قیامت کی چھوٹی چھوٹی نشانیاں وہ سینکڑوں ہیں, جن میں سے بہت ساری پوری ہو چکیں اور بہت ساری پوری ہو رہی ہیں, اور یہ ساری کی ساری وہ خبریں ہیں. اخبرہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم وظہرت بعد وفاتہ, یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان نشانیوں کے بارے میں اپنی حیات مبارکہ میں پیشن گوئی فرمائی تھی.
اور آپ جب دنیا سے پردہ کر گئے تو وہ دنیا میں ظاہر ہو گئیں. چھوٹی نشانیاں بہت تھیں, لیکن جو بڑی بڑی نشانیاں وہ بارہ ہیں. ان بڑی نشانیوں میں سے دو نشانیاں پوری ہو چکی. ایک نشانی تو حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا میں تشریف لانا, کہ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا والساعت کہاتین, میں اور قیامت یوں ہیں جس طرح یہ دو انگلیاں ہیں, یعنی میرے بعد کوئی نبی نہیں. انا خاتم النبیین لا نبی بعدی وانتم آخر الامم لا امت بعدکم, میں آخری نبی, میرے بعد کوئی نبی نہیں, تم آخری امت, تمہارے بعد کوئی دوسری امت. تو بارہ نشانیوں میں سے ایک نشانی حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا میں تشریف لانا. دوسری بڑی نشانی شق قمر, جس کا ذکر 27 پارے میں سورۃ القمر میں, اقتربت الساعۃ وانشق القمر, قیامت قریب آ چکی ہے اور چاند پھٹ چکا ہے, دو ٹکڑے ہو چکے ہیں. شق کا مطلب پھٹ جانا, جدا ہو جانا, علیحدہ علیحدہ ہو جانا. مشرکین مکہ نے جب یہ مطالبہ کیا کہ جی ہم آپ کی نبوت رسالت کو تب تسلیم کریں گے, آپ کے برحق ہونے کو, آپ کے دین کے برحق ہونے کو اس وقت تسلیم کریں گے کہ 14 کا چاند ہے اور 14 کی رات ہے, یہ چاند چمکتا ہوا آسمانوں پہ دکھلائی دے رہا ہے, یہ چاند دو ٹکڑے ہو جائیں تو ہمیں یقین ہوگا آپ اللہ کے رسول, اللہ کے نبی, تو ہم تسلیم کر جائیں گے, مان جائیں گے, قربان جائیں حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. دائیں ہاتھ کی شہادت کی انگلی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ المکرمہ میں اس رات میں کھڑے ہو کے چاند کی طرف اشارہ کیا, وہ دو ٹکڑے ہو گئے, ایک پہاڑ کے ایک طرف چلا گیا, دوسرا پہاڑ کے دوسری طرف چلا گیا. لیکن نہ ماننے والے پھر بھی انہوں نے نہ مانا, کہنے لگے جی ہم تو یہ سمجھتے تھے کہ اس جادوگر کا جادو صرف زمین والوں پہ چلتا ہے, اب پتہ چلا ان نہازہ سحر مستمر, اس کا تو اب جادو آسمان پہ بھی چلنے لگا. الیعوذ باللہ. یہ دو بڑی نشانیاں پوری ہو چکی. 10 بڑی نشانیاں خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح احادیث مبارکہ میں اس میں ان کو بیان فرمایا. ان میں سے ایک نشانی حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا دنیا میں تشریف لانا ہے. یہ ان 10 بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے جو ابھی تک وقوع پذیر نہیں ہوئی, اور یہ نشانی جو ہے تقریباً 100 احادیث سے ثابت ہے, اور اتنی احادیث سے ثابت ہے کہ ساری امت کا اجماع اس بات پر کہ یہ حدیث متواترہ قرآن پاک کی آیت کی طرح ہے. اس کا نہ ماننے والا اس نشانی کا وہ مومن نہیں ہو سکتا, مسلمان نہیں ہو سکتا, دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا. 100 احادیث سے یہ بات ثابت ہے کہ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پہ موجود ہیں اور قرب قیامت میں آپ تشریف لائیں گے. اس کا مختصر خلاصہ یہ کہ شام کا جو دارالخلافہ ہے دمشق, اس کی مرکزی جامع مسجد, اس کے مشرقی سفید مینارے پہ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام دو فرشتوں کے سہارے تشریف لائیں گے. عصر کی اذان ہو چکی ہوگی اور نماز ابھی قائم نہیں ہوئی ہوگی, اقامت نہیں ہوئی ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھنے والے دیکھیں گے کہ جب حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام سر مبارک نیچے کریں گے تو ان کے سر مبارک سے پانی کے قطرات ٹپکیں گے, اور جب سب سر مبارک اوپر کریں گے تو سر مبارک سے موتیوں کی طرح سے قطرات زمین پہ ٹپکیں گے اور وہ خوبصورت دکھائی دیں گے. اور یہ وہ زمانہ ہوگا حضرت سیدنا امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ علیہ السلام دنیا میں موجود ہوں گے اور اس مسجد کے اندر موجود ہوں گے, اور وہ وقت کے امیر ہوں گے, وقت کے ذمہ دار ہوں گے. مہدی کا مطلب ہدایت یافتہ. مختصر یہ کہ جب آپ تشریف لائیں گے, بخاری شریف کی روایت ہے وہ حاکم ہوں گے, انصاف والے حاکم ہوں گے, صلیب کو توڑیں گے, کہ جو یہ عقیدہ کہ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پہ لٹکا دیا گیا ہے, اس عقیدے کو وہ ختم کریں گے, اس عقیدے کے خلاف بات کریں گے اور اس عقیدے کو غلط ثابت کریں, اور خنزیر کو قتل کریں گے. جو عیسیٰ علیہ السلام کے اب ماننے والے عیسائی یہ کہتے ہیں, عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے, کہ جس طرح مسلمانوں کے لیے بکریاں اس طرح ہمارے لیے خنزیر حلال ہے, اس عقیدے کا وہ اس کے خلاف بات کریں گے اور اس عقیدے کو ختم کریں گے, خنزیر کو قتل کریں گے, اور دجال کو قتل کرنے کے لیے آپ تشریف لائیں گے جس کی احادیث میں وضاحتیں موجود ہیں, اور پھر آپ
دنیا میں رہیں گے اور شادی بھی کریں گے، آپ کی اولاد بھی ہوگی، پھر اپنی طبی موت وہ دنیا سے تشریف لے جائیں گے۔ یہ بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ اب مختصراً یہاں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ 12 نشانیوں میں سے 2 نشانیاں پوری ہو چکی ہیں، ایک نشانی ابھی باقی ہے۔ یہودیوں نے اپنے زمانے میں جب حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام موجود ہیں، وقت کے بادشاہ کو یہ کہا کہ جی یہ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے بھائی بھائی کو جدا کر دیا، باپ بیٹے کو جدا کر دیا، انہوں نے اختلاف پیدا کر دیا ہے، فتنے فساد کا بازار گرم ہو چکا ہے، اس شخص کو گرفتار کیا جائے، سولی پہ لٹکایا جائے۔ اور اس سے پہلے انہوں نے حضرت سیدنا زکریا علیہ السلام کو قتل کیا، ان کے بیٹے سیدنا یحییٰ علیہ السلام کو قتل کیا، اور وہ عادی تھے، وَيَقْتُلُونَ الْأَنبِيَاءَ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ، قرآن پاک میں موجود ہے۔ ایک ایک دن میں ان یہودیوں نے، بنی اسرائیل نے 143 نبیوں کو بھی قتل کیا، شہید کیا، ان کے خلاف آواز اٹھانے والے ان کو بھی شہید کیا، کیونکہ دار العمل ہے، آج تو نتیجہ کوئی نہیں، نتیجہ تو کل نکلے گا۔ بہت سارے لوگ جو ہے کہتے ہیں جی اگر اتنا بڑا ظالم ہے تو اس پہ گرفت کیوں نہیں آتی، تو نبیوں سے، نبیوں کا قتل کرنے والا اس سے کوئی بڑا ظالم ہو سکتا ہے، لیکن پکڑ کوئی نہیں آئی، فوراً آنن فانن گرفت نہیں آتی بعض اوقات، ہاں جب آ جائے تو ان بطشہ ربی کا لشدید، تیرے پروردگار کی پکڑ بڑی شدید ہوتی۔ تو 2 نبیوں کو اس سے پہلے وہ عظیم و شان نبیوں کو قتل کر چکے، اور کئی انبیاء کو قتل کر چکے۔ حضرت سیدہ مریم علیہ السلام پہ الزام لگایا کہ اللہ یعوذ باللہ انہوں نے بدکاری کی حضرت سیدنا زکریا علیہ السلام کے ساتھ، اور اس سے حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہو گئے، اللہ یعوذ باللہ۔ بعض یہودیوں نے کہا نہیں، یہ ایک یوسف نجار ہے، بڑھائی کا، لکڑی کا کام کرنے والا تھا، اس کے ساتھ حضرت سیدہ مریم علیہ السلام نے بدکاری کی، اس سے حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام علیہ یعوذ باللہ پیدا ہو، یہ الزام لگا دی، ان کے چہرے پہ تھوکا، ان کو مارا پیٹا۔ جس مکان کے اندر آپ موجود تھے اپنے ساتھیوں کے ساتھ، حواریوں کے ساتھ، صحابہ کے ساتھ، اس مکان کا محاصرہ کر لیا، 4,000 لوگوں نے، سپاہی آ گئے کہ ان کو گرفتار کیا گیا، سولی پہ لٹکایا جائے، ان کا ایک ہی ان کا یعنی قصور ہے کہ انہوں نے ظلم کیا، زیادتی کی، اور آپس میں اختلاف پیدا کیا، اور اس کی سزا یہ ان کو سولی پہ لٹکا دیا جائے۔ اب یہاں 2 روایتیں خوب سمجھ لیں۔ پہلی روایت یہ ہے، حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے حواریوں میں سے حواریوں سے کہا کہ تم میں سے کون ہے جو میری جگہ سولی پہ لٹک جائے، کہ مجھے تو آسمانوں پہ اٹھا لیا جائے گا، میری جگہ وہ لٹک جائے کون ہے؟ ایک حواری نے کہا، صحابی نے کہا، میں تیار ہوں۔ ان کو اپنی پگڑی دے دی، اپنا جبہ دے دیا، اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اس حواری پہ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی شباہت ڈال دی، یعنی چہرہ جیسا حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا تھا ایسا ہی اس صحابی کا ہو گیا۔ وہ صحابی باہر نکلا، باہر جو سپاہی تھے، لوگ تھے جو گرفتار کرنے آئے تھے، انہوں نے سمجھا یہی عیسیٰ ہیں، ان کو اٹھا کے سولی پہ لٹکا دیا، اور اللہ نے حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں پہ اٹھا لیا، جس کا بیان ابھی ہم نے پڑھا، ایک روایت یہ ہے۔ دوسری روایت یہ ہے کہ انہوں نے جو باہر 4,000 کا سپاہیوں کا لشکر موجود تھا، جو محاصرہ کیے ہوئے تھے، ایک شخص اپنا اندر کے حالات لینے کے لیے اندر بھیجا، مکان کے اندر، تو اس پہ اللہ تعالیٰ جل شانہ نے حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی شباہت ڈال دی، اس کا چہرہ عیسیٰ علیہ السلام جیسا چہرہ ہو۔ جب وہ باہر نکلا ان کو رپورٹ دینے کے لیے کہ اندر کے یہ حالات ہیں، تو انہوں نے سمجھا یہی عیسیٰ ہے، ان کو اٹھا کے سولی پہ لٹکا دیا، اور خوش ہو گئے کہ ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پہ لٹکا دیا، قتل کر دی۔ یہاں ہم نے پڑھا ہے وما قتلوہ وما صلبوہ ولکن شبہ لہم، ان کو قتل نہیں کیا گیا، ان کو سولی پہ نہیں لٹکایا گیا، لیکن یہ معاملہ ان کے لیے مشتبہ کر دیا گیا، بر رفعہ اللہ الیہ، بلکہ اللہ نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا۔ اور اللہ کی شان، جب سولی پہ وہ لٹک چکا تو انہوں نے دیکھا یہ تو چہرہ تو حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام جیسا، جسم نیچے سب ہمارے بندے جیسا، ان کا آپس میں اختلاف ہو گیا کہ یہ کیا معاملہ، یہ کیا ماجرا ہے۔ اب یہ سمجھنا بہت لازم اور ضروری ہے، یہاں سے ان کو مغالطہ ہو گیا، اور قرآنی عقیدہ یہ ہے نہ ان کو سولی پہ لٹکایا گیا، نہ ان کو قتل کیا گیا، بلکہ ان کو آسمانوں پہ اٹھا لیا گیا، اور قرب قیامت میں آپ تشریف لائیں گے، آسمانوں پہ موجود ہیں۔ یہ عقیدہ، اس پہ ایمان رکھنا اور دوسروں تک پہنچانا ہم سب کی ذمہ داری لازم ہے، کیونکہ اس زمانے میں یہ جو قادیانی ہیں وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارا جو بڈیرا جس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے وہ غلام احمد ہے۔ وہ اپنی کتابوں میں یہ لکھتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بشارت دی تھی نا، وہ مبشرم برسول یاتی من بعد اسمہ احمد، میں ایک رسول کی بشارت دیتا ہوں
جن کا نام نامی اسم گرامی کیا ہوگا؟ محمد اور احمد. وہ احمد میں ہوں, غلام احمد اس کا نام تھا, غلام احمد. ہمارے علماء دیوبند میں سے حضرت مولانا عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ تعالی بڑے حاضر جواب تھے, اللہ نے ان کو بڑا دماغی قوت طاقت دی تھی. اس کے ایک کارندے سے, اس کے ماننے والے سے, مرزائی کے ایک کارندے سے ان کا مناظرہ تھا, تو حضرت نے فرمایا جو تمہارا مرزا ہے غلام احمد اس کا نام ہے, قرآن پاک میں تو غلام احمد تو نہیں ہوتا, تو احمد ہے. من بعد اسمہ احمد, من بعد اسمہ غلام احمد تو نہیں ہے. اس نے کہا جی اصل میں نام احمد ہی ہے, یہ گھر والوں نے پیچھے غلام لگا دی, احمد کا غلام. گھر والوں نے پیچھے کیا لگا دیا؟ خاندان والوں نے, گھر والوں نے, والدین نے غلام احمد ان کو کہا ہے. اصل نام ان کا احمد ہے جی, وہی احمد ہیں جن کا ذکر قرآن پاک میں, لہذا وہ اللہ کے رسول ہیں, اللہ کے نبی. حضرت کا نام تھا عطا اللہ. انہوں نے کہا کمال ہے, اگر یہ بات ہے وہ غلام احمد ہے اور غلام گھر والوں نے چپکایا ہے, اصل میں احمد ہے, تو میرا نام عطا اللہ ہے, گھر والوں نے عطا لگا دیا ہے, اصل میں اللہ ہوں. کیا کہا؟ اصل میں میں کہتا ہوں میں نے اس دجال کو, اس جھوٹے کو نبی نہیں بنایا اور یہ نبی رسول نہیں ہے, تم کیسے کہتے ہو کہ یہ نبی اور رسول ہے؟ یعنی ایک الزامی جواب دیا, عقلی جواب دیا کہ یہ غلط تم استدلال کر رہے ہو کہ احمد سے مراد وہ احمد, ہم میں سے کوئی احمد ہو اٹھ کے وہ اعلان یہ کر دے جی کہ میرے بارے میں علیہ باللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ ایک احمد آئے گا, من بعد اسمہ احمد. جی حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے بشارت دی تھی ایک نبی آئے گا, اس کا نام کیا ہوگا؟ محمد اور احمد. تو وہ کہے گا جی یہ تو غلط استدلال ہے, آپ احمد نہیں, آپ محمد نہیں, اس سے مراد دوسرے ہیں جو حضرت محمد مصطفیٰ احمد متبا صلی اللہ علیہ وسلم. ایک اہم اور ضروری بات یہاں جو اللہ نے بیان فرمائیں, ان میں سے دو باتیں. ایک بات تو یہ کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا کہ ان کو قتل نہیں کیا گیا, رسول اللہ کا لفظ ہے. یہ یاد رکھیں, قرآن پاک میں جہاں کہیں بھی انبیاء کے قتل کی بات ہے, وَيَقْتُلُونَ الْأَنبِيَاء وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ کی بات ہے, وَيَقْتُلُونَ الرُّسُلَ یا وَيَقْتُلُونَ الرَّسُولَ نہیں ہے کسی جگہ قرآن پاک میں. نہیں پتہ چلتا ہے نبی قتل ہو سکتا ہے, رسول قتل نہیں ہو سکتا. رسول 313, رسول کتنے جی؟ 313. رسول قتل, کسی رسول کو کسی امتی نے قتل نہیں کیا, یہ سمجھیے. حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام بھی رسول ہیں. رسول وہ جس کے پاس مستقل شریعت ہو, مستقل کتاب ہو, شریعت ہو اللہ کی وہی آتی ہو. لہٰذا رسولوں کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے خود لیا. کتب اللہ لاغلبن انا ورسولی, یہ خوب سمجھ لیں کہ نبی قتل ہو سکتا ہے, رسول قتل نہیں ہو سکتا. میں غالب رہوں گا, میرے رسول غالب رہیں گے. 313 رسولوں میں سے کوئی رسول قتل نہیں ہوگا, اس بات پہ اجماع ہے, ساری امت کا تقریباً اتفاق ہے. دوسری بات, ایک لفظ اس آیت کریمہ میں, آخری آیت کریمہ میں آئے گا, وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَ النَّبِيَّ قَبْلَ مَوْتِهِ. اہل کتاب میں سے کوئی نہیں ہے مگر عیسیٰ علیہ السلام کی وفات سے پہلے پہلے, موت سے پہلے پہلے سب کے سب ایمان لے آئیں گے. اس کا کیا معنی ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں تشریف لائیں گے. ابھی میں نے عرض کیا کہ وہ اپنی طبی عمر جو ہے وہ گزارنے کے بعد دنیا سے تشریف لے جائیں گے. بعض کہتے ہیں 40 سال, بعض کہتے ہیں 60 سال. جب آپ دنیا میں تشریف لائیں گے, جتنے اہل کتاب ہیں, اہل کتاب سے مراد یہودی عیسائی, سب کے سب عیسیٰ علیہ السلام پہ ایمان لے آئیں گے اور ان کو یقین ہو جائے گا جو قرآن پاک کے دعوے تھے یہ سچے ہیں, 100% برحق ہیں, سچ ہیں, سب کے سب ایمان لیں. کچھ یہودی آپ کے مخالف ہوں گے, ان کے خلاف جہاد کے تعلق مارے جائیں گے. جو بچیں گے یہودی, سب کے سب مسلمان ہو جائے, اور عیسائی جتنے کے جتنے جب ان کے معجزات دیکھیں گے, ان کی عظمتیں شانیں دیکھیں گے, ان کی باتیں دیکھیں گے, تو سب کے سب ایمان لے آئیں گے. یہ قرآن پاک کی بشارت ہے اور قرآن پاک کا اعلان ہے جو ان آیات کریمہ میں بیان کیا گیا. تو دیکھیے اس سلسلہ میں اللہ تعالیٰ جل شانہ کا ارشاد ہے, وہ بھی کفرہم, یہودیوں پر, بنی اسرائیل پر اللہ کی لعنت ہوئی, اللہ کی پٹکار, اللہ کی ناراضگی ان کے کفر کی وجہ سے. وقولہم, اور ان کے کہنے کی وجہ سے, علی مریم, مریم علیہ السلام پہ بہتانا عظیما, بڑا بہتان کہ جو انہوں نے کہا یعوذ باللہ آپ کا دامن صاف نہیں, حالانکہ قرآن یہ کہتا ہے وامہ صدیقہ, حضرت سیدہ مریم علیہ السلام صدیقہ ہیں. نبوت کے بعد جو درجہ ہے وہ صداقت کا ہے, تو فرمایا کہ حضرت سیدہ مریم علیہ السلام وہ صدیقہ, انتہائی راست باز, انتہائی سچی ہیں, انتہائی پاکیزہ ہیں. وقولہم, اور ان یہودیوں کے کہنے کی وجہ سے, انا قتلنا, ہم نے قتل کر دیا, المسیح, مسیح کو, مسیح کو مسیح اس لیے کہا جاتا ہے, وہ ہاتھ پھیرتے تھے, مادر ذات اندھا, کوڑ کی بیماری والا, وہ شفا یاب ہو جاتا.
اور مسیح کو مسیح اس لیے بھی کہا جاتا ہے، عیسیٰ علیہ السلام کا لقب ہے، انہوں نے تبلیغی سفر بہت کی، ساری زندگی کوئی مکان نہیں بنایا، شادی نہیں کی، اولاد نہیں، ساری زندگی تبلیغ کے لیے وقف کر دی، تبلیغی اسفار کر دی، اس لیے ان کو مسیح سیاحت سے انہوں نے دنیا میں بڑے سفر کیے ہیں اور بہت سیاحت کی ہے اللہ کی رضا کی خاطر، تبلیغ کی خاطر، اس لیے ان کو مسیح کہا جاتا ہے۔ عیسیٰ بن مریم، جو عیسیٰ ہیں اور مریم علیہ السلام کے بیٹے، بغیر والد کے اللہ تعالیٰ جل شانہ اپنی قدرت کاملہ کے ساتھ، کن فیکون کی طاقت کے ساتھ ان کو وجود عطا فرمایا اور ان کو پیدا فرمایا۔ رسول اللہ ہے، نبی اللہ نہیں فرمایا، رسول اللہ کہا ہے، جو اللہ کے رسول ہیں۔ وما قتلوہ، اور انہوں نے، یہودیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو قتل نہیں کیا، یہ قرآنی عقیدہ ہے ہمارے آپ کے سامنے۔ وما صلبوہ، اور انہوں نے، یہودیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پہ نہیں چڑھایا۔ تو اب یہ رد ہو گیا یہودیوں کا بھی اور رد ہو گیا عیسائیوں کا بھی، وہ کہتے ہم نے قتل کر دیا، قرآن کہتے ہیں نہیں قتل کیا، وہ کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام سولی پہ لٹک چکے ہیں، عیسائی کہتے ہیں، قرآن یہ کہتا ہے نہیں، ان کو سولی پہ نہیں لٹکایا گیا۔ تو پھر کیا ہوا؟ اللہ نے فرمایا ولیکن شبہ لہم، اور لیکن یہ معاملہ ان کے لیے مشتبہ کر دیا گیا، اشتباہ میں ڈال دیا گیا، مغالطے میں ڈال دیا گیا۔ وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا، اور بے شک وہ لوگ جنہوں نے اختلاف کیا، فی حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، لفی شک منہ، البتہ وہ اس سے شک میں ہیں، ما لہم نہیں ہیں ان کے بارے میں، بھی عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، من علم، کوئی قطعی علم، یقینی علم، الا اتباع الظن، مگر گمان کی پیروی کرنا، جو گمان میں آیا، جو ذہن میں آیا، جو خیال میں آیا، اس کی پیروی کر لی، وہ عقیدہ بن گیا، جو کچھ انہوں نے دوسروں کو بتایا بعد میں آنے والوں کو، بس ان کا ایمان بن گیا، یقین بن گیا۔ اللہ فرماتے ہیں وما قتلوہ، اور انہوں نے قتل نہیں کیا عیسیٰ علیہ السلام کو، یقیناً پکی بات، یقین وہاں پر استعمال کیا جاتا ہے یقیناً کا لفظ، جس میں کوئی شک نہ ہو، معمولی سا شائبہ نہ ہو، وہاں یقین کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ بلکہ رفع، اٹھا لیا ہو حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو، اللہ، اللہ نے، الہی اپنی طرف، یہ قرآنی عقیدہ میرے آپ کے سامنے۔ وکان اللہ عزیزاً حکیمہ، اللہ ایسے کرنے پہ قادر ہے، کیونکہ وہ زبردست ہے، کمال قدرت کا مالک ہے، حکیمہ، اس اٹھائے جانے میں بھی حکمت ہے۔ وہ آئیں گے دنیا میں لیکن رسول کی حیثیت سے نہیں، وہ امتی کی حیثیت سے آئیں گے اور قرآن و سنت کے مطابق فیصلہ کریں گے، انجیل کے مطابق فیصلے نہیں کریں گے، اپنی شریعت کے مطابق فیصلے نہیں کریں گے، اگرچہ صاحب شریعت اللہ کے پیغمبر ہیں، اللہ کے نبی، اللہ کے رسول ہیں۔ اور آخری آیت کریمہ میں فرمایا وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ، نہیں ہے اہل کتاب میں سے کوئی بھی، إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ، مگر یقیناً وہ ایمان لے آئے گا، بِهِ، عیسیٰ علیہ السلام پہ، قبل موتی ہی، عیسیٰ علیہ السلام کی موت سے پہلے۔ یہ آیت کریمہ، یہ بڑی دلیل ہے میرے آپ کے لیے، ساری امت کے لیے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے علماء کے لیے بھی، صلحاء کے لیے بھی اور طالبین کے لیے بھی، کہ عیسیٰ علیہ السلام ابھی تک فوت نہیں، قبل موتی ہی، آپ کی موت سے پہلے پہلے سب ایمان لے آئیں گے۔ تو آپ موجود تھے اس وقت، سارے ایمان نہیں لائے، بلکہ وہ تو دشمن تھے آپ کے، ہی کی ضمیر راجع الی عیسیٰ علیہ السلام ہے، عیسیٰ علیہ السلام کی موت سے پہلے پہلے سب مسلمان ہو جائیں۔ سورۃ الزخرف میں ایک خوبصورت دلیل ہے یاد رکھنے والوں کے لیے، ارشاد ہے وَإِنَّهُ لَعِلْمُ لِلسَّاعَةِ، عیسیٰ علیہ السلام قیامت کا علم ہے۔ دوسری قرآت میں آتا ہے وَإِنَّهُ لَعَلَمُ لِلسَّاعَةِ، عالم کا مطلب نشانی ہوتا ہے، قیامت کی بڑی نشانی، جس طرح میں نے ابھی عرض کیا 12 نشانی ہیں، 2 پوری ہو چکی، 10 مزید ہیں، ان میں سے ایک عیسیٰ علیہ السلام۔ تو عالم کا معنی نشانی، بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی، فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط المستقيم، اللہ فرماتے ہیں اس میں شک نہ کرنا اور میری پیروی کرنا، ان کنتم هذا صراط المستقيم، یہی سیدھا راستہ ہے۔ تو بہرحال قرب قیامت میں سب ایمان لے آئیں گے، ویوم القیامہ، اور قیامت کے دن یکونو سیدنا عیسیٰ علیہ السلام ہوں گے، علیہم، ان پر شہیدہ، گواہی دینے والے، کہ کن لوگوں نے ان کی بات کو مانا، تسلیم کیا، اور کن لوگوں نے آپ کی مخالفت کی اور آپ کے مخالف ہو گئے اور قتل کے درپے ہو گئے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں ساری باتوں کا یقین، عمل کی توفیق سے مالا مال فرمائے۔